السلام علیکم ناظرین، ہم قلعت عثمان کے سیزن ون کا آغاز کرنے والے ہیں، لیکن آج کی قسط میں ہم قلعت عثمان کا ٹریلر پیش کریں گے۔ ٹریلر کے آغاز میں عثمان اوتاق میں بیٹھ کر اللہ کی کتاب قرآن مجید پڑھ رہے ہوتے ہیں، جس میں انسانوں کے لیے رہنمائی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا فتحنا لک فتحا مبینا۔ سجدوں کی تسبیح، انصاف میرا وصف، بہادری میری میراث، تلوار کی کاٹ میری ہیبت، ارطغرل کا جانشین میں ہوں عثمان۔ قرلس عثمان ارطغرل کے تین بیٹوں میں سے اس کا سب سے بہادر اور سب سے چھوٹا بیٹا ہے۔